से डराने की कोशिश करते हैं। और मैं समझता हूँ कि उधर अगर एक हफ़्ता पहले या 4 दिन पहले वहाँ ये पाबंदी हुई है, तो आज हमने लाहौर में, इस्लामाबाद में, हमारी ही एक मस्जिद में हमारे ही चंद लोगों ने जो बज़ाहिर मुसलमान या इस्लाम की डोमिनेंस की जंग लड़ रहे हैं, उन्होंने एक मस्जिद में जाकर ख़ुदकुश हमला किया और 40-50 बेगुनाह लोगों को वहाँ शहीद कर दिया। तो इस्लाम का ये चेहरा जब सामने आएगा और दूसरा चेहरा सही तरीके से पेश नहीं होगा जो इस्लाम का असली चेहरा है, तो उसका नतीजा ये निकलेगा कि इस्लाम मुखालिफ जो अनासर मुख्तलिफ तहजीबों में मौजूद हैं, मुख्तलिफ जगहों पर मौजूद हैं, वो फिर उसको एक्सप्लॉइट करेंगे और वो उसको अपने मकासद के लिए एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करेंगे। शामिल होइए। मतलब एक तो ये जो बात वाक़या हुआ इसके बारे में भी फरमाइए। मतलब हमारा मेरे ख्याल में सबका फ़र्ज़ है कि हम जितना भी कंडेम करें, चाहे कोई भी हाथ हो, कोई भी लोग हो जो इस तरह से मस्जिदों पे हमले कर रहे हैं, अब आके वहाँ भी उन्होंने छोड़ा नहीं है, मासूम बच्चे भी बीच में मारे गए, उसके बारे में फरमाइएगा और फिर हमारी गुफ्तगू बाकी के बारे में फरमाइए। इस बारे में मैं समझता हूँ कि कोई दो राय नहीं है। ये जो कुछ उलमा का मुत्तफ़क़ा फ़तवा आ चुका हुआ है कि ये खुदकुश हमले जो किए जा रहे हैं ये हराम है, शरई कानूनी फ़िकी ज़बान के अंदर इसके ऊपर कोई उलमा का इख्तिलाफ़ नहीं है। ये मुसलमान तो कुजा, ये इंसान ही नहीं है। और ये मैं समझता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हमें देखने की ज़रूरत है और उनके अंदर फ़र्क जो है वो किया जाना चाहिए कि आलमी सतह के ऊपर इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें नज़रियाती, तहज़ीबी, समाजी क्लैश तसादुम का सिलसिला जो है वो एक जारी है। इसे आप तारीख़ी तनाजुर के अंदर भी आप देखेंगे तो एक तो मशीयत एज़दी के मुताबिक ये सारी की सारी कायनात जो है इसके अंदर तज़ादात का उसने ख़ास एक निज़ाम रखा हुआ है। आपको शुरू से ये सिलसिला नज़र आएगा। आदम है तो साथ इबलीस हैं, इब्राहीम है तो साथ नमरूद है, मूसा है तो साथ फ़िरौन है, और अबू जाल हैं तो अबू बकर है मुकाबले के अंदर, और शब्बीर व यजीद, हज़रत अल्लामा इकबाल के अल्फाज के अंदर मूसा व फ़िरौन व शब्बीर व यजीद ईद व कुव्वत अज हयात आयत पदीद। शुरू से लेकर ये हक़ व बातिल, रोशनी और अंधेरा, जुल्म और नाइंसाफ़ी। इब्लीस आप उनको कह रहे हैं? ये आगे समझने की बात है। उसको आप कुरान करीम ये देखें। आप मैं 3 लफ्ज़ इस वक्त अर्ज़ कर रहा हूँ। मुसलमान, यहाँ मुसलमान ज़ेर बहस है, एक है इस्लाम और एक है मुसलमान कहलाने वाले अफराद मर्द व ज़न। ये 2 अलग अलग चीज़ें हैं, उनको हमने अलग अलग रखना होगा और बात को समझना होगा। बातिल का जिस हद तक ताल्लुक़ है वो ये कि इस वक्त ये सारी की सारी अक़वाम जो मुसलमानों और इस्लाम के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर 9/11 का जो आप वाक़या कह रहे हैं ये ड्रामा है, और उस ड्रामे की आड़ के अंदर कोई जस्टिफिकेशन जो है वो मौजूद नहीं है और कोई उसका जवाज़ मौजूद नहीं था कि एक उसामा इब्न लादन की आड़ लेकर के वो हमारा मुजरम है, मुलज़म है, उसको वो हमारे सुपुर्द कर दिया जाए और एक पूरे मुल्क को तहस नहस जो है वो कर दिया जाए। लाखों की तादाद के अंदर बेगुनाह जिनके अंदर ये आप जैसे ये खबर आती है तो और ज़्यादा वो दहला देने वाली है कि बच्चे, औरतें, बेगुनाह अफराद जो हैं उसके अंदर मारे जाते हैं। ये किरदार जो सामने आ रहा है उसके अंदर हमें 2 चीज़ों का ख़ास तौर पर तजिया करना होगा कि ये मुख्तलिफ इस्तिलाहात और ख़ास तौर पर आपका ये जो दौर है, इस दौर के जो गैर मामूली औसाफ हैं उनके अंदर एक है सुरत और तेज़ी, और ये जो मीडिया का किरदार है इसके अंदर मुस्बत और मनफी दोनों तरह का वो जारी है। वो क्या करते हैं कि ख़ास अपने मकासद के लिए, अहदाफ के हसूल के लिए कुछ अल्फाज जो हैं वो बनाते हैं, उछालते हैं, हमारे अंदर वो इंजेक्ट करते हैं और हम आंखें बंद करके उनकी इस्तिलाहात के अंदर, उनके जालों के अंदर हम फंस जाते हैं। एक तो ये हमें ख्याल करना होगा। नंबर 2 ये कि वो मुजरम, इंसानियत के मुजरम जिन्होंने आज तक यानी हिरोशिमा और नागासाकी के अंदर एटम बम किसने बरसाए थे, और आज भी अगर पूरी दुनिया के अंदर एक जारहाना, एक बर्बरियत का अगर किरदार कोई कौम और कोई मुल्क जो है वो अदा कर रहा है, वो कौन है? वो अपने एक छोटा सा सवाल मैं ऐसे आपसे पूछना चाह रहा हूँ, वो ये है कि बिल्कुल ठीक है, इसको सब कंडेम करते हैं, पूरी दुनिया करती है, हम भी करते हैं और हमें करना भी चाहिए। बात ये है कि इंसानियत की खिदमत करने वाली चीज़ें भी वहीं से नज़र आती हैं। इंजेक्शंस वहाँ से हैं, आंख का इलाज वहाँ से है, दिल का इलाज वहाँ से है, दवाइयाँ वहाँ से आती हैं। क्या मुसलमानों का अमल इस तरह का कोई है कि हम असर डाल सकें? हाँ,
یہ وہ دوسرا حصہ جو میں کہنے والا تھا. اس بدقسمتی کو اور جان بوجھ کر جو ہم نے ایک رویہ اختیار کر رکھا ہے، اس خامی کو تسلیم کرنا ہوگا، اور تسلیم کر کے جب تک ہم اس کی اصلاح نہیں کریں گے، اور جو قرآن کیا کہتا ہے کہ وہ رب العالمین ہے، صرف رب المسلمین نہیں. نمبر 1 سارے جہانوں کا رب ہے اللہ. نمبر 2 جو اس کے پیغامبر ہیں وہ رحمت للعالمین ہیں جو صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو ان کی کتاب ہے وہ ہدی للعالمین ہے، سارے جہانوں کے لیے. قرآن یا ایھا الذین آمنوا صرف نہیں کہتا بلکہ یا ایھا الناس کہہ کے خطاب کرتا. اچھا، اگر آپ اجازت دیجیے ایک بریک لے لیتا ہوں میں. جی اجازت دیجیے بریک کے لیے. ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں کہ یہ بات بالکل صحیح کہ مغرب نے ہیروشیما پہ حملہ کیا، امریکہ نے کیا، بہت لوگوں کو مارا، لیکن پھر انسانیت کی خدمت کرنے والی چیزیں بھی وہاں سے نظر آ رہی ہیں. ہمیں پچھلے 400-500 سال میں ایسی چیزیں مسلمانوں کے یہاں کیوں نظر نہیں آتی؟ ہمارا یہ امیج کیوں نہیں بنتا؟ اس بارے میں ہم بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جی السلام علیکم. ظاہر جی بریک کے بعد خصوصی صاحب میں واپس آؤں گا آپ کی طرف، لیکن مبارک صاحب کو لے لیں ذرا. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے، اگر مسلمان یہ جو انسانیت کی خدمت کرنے والی بات ہو رہی ہے، اگر اپنے آپ کو اس طرح سے پیش کریں، ہم بہترین فلاسفر بنیں، دانشور بنیں، سائنٹسٹ بنیں، تو کیا دنیا ہمیں اس طرح سے دیکھے گی جیسے اس وقت دیکھ رہی ہے؟ اور جو سوئٹزرلینڈ میں پابندی لگی شاید وہ خوف بھی نہ رہے. میرا تو یہ خیال ہے کم از کم. تھوڑا سا یہ آج کے واقعے کے سلسلے میں مختصراً ایک بات یہ کہوں کہ اس میں اس قسم کے واقعات جو ہو رہے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے مختلف فرقے ہیں ان میں سے ہر ایک کا یہ یقین ہے کہ سچائی کے اوپر وہ ہے، یعنی ایک ہی سچائی ہے کہ اور کئی سچائیاں نہیں ہیں. لہٰذا ان کا یہ خیال ہے کہ جو ان کے فرقے سے تعلق نہیں رکھتا ہے وہ گمراہ ہے، اور اگر وہ گمراہ ہے تو ٹھیک ہے وہ واجب القتل بھی ہے. اور آپ کو معلوم ہے ہمارے یہاں اس قسم کے آج کی بات نہیں، تاریخ میں اس سے پہلے بھی فتوے جو ہیں دیے جاتے رہے ہیں کہ فلاں فرقے کے لوگ جو ہیں واجب القتل ہیں، ہم سچے ہیں وہ گمراہ ہیں. تو یہ اس وقت ایک انتہا پسندی پہ یہ بات پہنچ گئی ہے جہاں امام بارگاہوں کے اندر اور مسجدوں کے اندر یہ قتل عام جو ہے وہ ہو رہا ہے. اس کی جڑیں یعنی بہت دور تک جاتی ہیں، اور جس میں ہماری ریاست بھی کسی نہ کسی طور کے اوپر اس کے اندر شامل ہو جاتی ہے. اچھا، دوسری بات جو میں آپ سے ذکر کروں گا وہ یہ ہے کہ اس وقت جو کچھ بھی مغربی سوسائٹی ایسے یعنی مجموعی طور پہ جس سطح کے اوپر پہنچی ہے وہ کوئی ایک دن کی بات نہیں ہے. یعنی عہد وسطیٰ کے اندر مغرب کی سوسائٹی وہ بھی چرچ کے بالکل اثر کے اندر تھی، مذہب کا بہت زیادہ دخل تھا، انکوزیشن کا محکمہ تھا جو ان لوگوں کو اذیتیں دیتا تھا جو ان کے خیال میں مذہب سے دور تھے. تو وہ ایک یعنی اس تمام چیزوں کو انہوں نے برداشت کیا. اور آپ یہ دیکھیں کہ رینیسانس سے لے کے اور موجودہ زمانے تک یہ ایک بہت لمبا سفر ہے جو مغرب کی سوسائٹی نے کیا ہے، جس میں ان کے مفکرین بھی شامل ہیں، ان کے یعنی شاعر بھی شامل ہیں، ان کے سائنٹسٹ بھی شامل ہیں، ان کے سوچنے والے بھی شامل ہیں. انہوں نے سوسائٹی کو بدلنے کی کوشش کی ہے اور سوسائٹی کو ایک طویل عرصے کے بعد بدلا ہے. اب یہ ہے کہ اب جب وہاں پر مسلمان کمیونٹی جاتی ہے اور وہ جاتی ہے اپنے اسی ذہن کے ساتھ جو ذہن کے وہ مسلم ملکوں کے اندر ان کا ہے، اور وہاں جا کے وہ کہتے ہیں کہ فلاں کتاب کو آپ بین کر دیجئے، وہ کہتے ہیں کہ فلاں تحقیق کو نہیں ہونا چاہیے، تو ظاہر ہے کہ وہ ایک طرح سے انہوں نے جو حاصل کیا ہے وہ اس حاصل کرنے میں یہ رکاوٹ ثابت ہوتے ہیں. تو ایک طرح سے ان کے لیے یہ ایک تکلیف کا باعث ہوتا ہے کہ وہ جس سفر کے اوپر جا رہے ہیں بجائے اس کے کہ آگے جائیں اس کے اندر رکاوٹیں ہوتی ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ سوئٹزرلینڈ میں آج کل وہ یہ تجربہ کر رہے ہیں کہ بگ بینگ کے تحت یہ کائنات کیسے وجود میں آئی. تو ایک طرف تو یہاں وہ تجربات ہو رہے ہیں دنیا کو جاننے کے، سمجھنے کے، اور دوسری طرف ہم بالکل اس سے علیحدہ ہٹ کر ہم بالکل یعنی پسماندگی کے ساتھ وہ باتیں کر رہے ہیں جو ان کی سوسائٹی کے اندر قابل قبول نہیں ہیں. اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اس پورے عرصے کے اندر کیا وجہ ہے کہ مسلمانوں میں بحیثیت مجموعی نہ تو ہم کوئی بڑا مفکر پیدا کر سکے ہیں، نہ سائنٹسٹ پیدا کر سکے ہیں، نہ کوئی ادب میں ہمارا حصہ ہے، نہ کوئی پینٹنگ میں، نہ میوزک میں، نہ اسکلپچر میں. تو آخر اس کی کچھ وجوہات تو ہوں گی. اس کی وجوہات کے پیچھے کیا ہے؟ کیا ہمارا مذہب ہے؟ کیا ہماری روایات ہیں؟ کوئی چیز ایسی کیا ہے جو ہمیں رکاوٹ ثابت ہو رہی ہے؟ اس کی بالکل وجہ ہمارے سامنے آتی ہے کہ ہم ہر چیز کو مذہب کے حوالے سے دیکھتے ہیں. مثلا جب یہاں پر انگریز آئے اور یہ ہوا کہ انگریزی پڑھنی چاہیے یا نہیں پڑھنی چاہیے،
تو اس کی افادیت کو دیکھتے ہوئے ہندوؤں نے پڑھنی شروع کر دی، مسلمانوں نے